बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं लेपर्ड मीडिया। मैं हूं साजिद मीर। आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे गिलगित बल्तिस्तान का जो हेल्थ निज़ाम है, और उसमें भी खासकर जो 10 बेड हॉस्पिटल है, 20 बेड हॉस्पिटल है, 30 बेड हॉस्पिटल है, ये किस उसूल के तहत बनाए जाते हैं, और इसमें अपग्रेडेशन की क्या गुंजाइश है, और इसका जो स्टाफ होता है वो किस तरह इसमें अपॉइंट होता है, क्या क्रिएशन सूबाई हुकूमत दे सकती है या फेडरल फाइनेंस ही इस हवाले से क्रिएशन दे सकती है, इनको किस तरह के फंड्स मिलते हैं, कहाँ से मिलते हैं, और इसमें एमरजेंसी का निज़ाम क्या होता है, और पेशेंट मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है। उसके अलावा डीजी हेल्थ क्या क्या इसमें पूरा रोल है, मिनिस्टर हेल्थ का क्या रोल है। अक्सर हम देखते हैं कि सेक्रेटरी हेल्थ को ही पिन पॉइंट किया जाता है, क्या पूरी जिम्मेदारी सेक्रेटरी हेल्थ की है या मिनिस्टर की भी जिम्मेदारी बनती है, डीजी हेल्थ की बनती है, डायरेक्टर्स की बनती है, डीएचओस की बनती है, और सूबाई हुकूमत की बनती है। इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा 10 बेड हॉस्पिटल में क्या फैसिलिटी होती है, 20 बेड हॉस्पिटल में क्या फैसिलिटी होती है, और 30 बेड हॉस्पिटल में क्या फैसिलिटी होती है। वैसे तो 10, 30 और 20 बेड हॉस्पिटल का निज़ाम गिलगित बल्तिस्तान में है। अगर हम पिंडी वगैरह में अगर पंजाब की बात करें तो वहाँ पे तहसील और टाउन लेवल पे हॉस्पिटल्स होते हैं। अगर मैं 10 बेड हॉस्पिटल की अगर फैसिलिटीज़ की मैं बात करूं तो उसमें एक मेडिकल ऑफिसर होता है, उसमें डेंटल ऑफिसर होता है, लेडी एमओ नहीं होती है, उसके बाद फिर जूनियर मेडिकल टेक्नीशियन और इस तरह का स्टाफ होता है। इमरजेंसी रिस्पांस उसमें निज़ाम होता है, अगर कोई इमरजेंसी आती है तो डॉक्टर ऑन कॉल होता है, और इनकी जो टाइमिंग है अक्सर 8 बजे से 2 बजे ये बंद होते हैं, और जो इमरजेंसी लेवल पे जो जीएमटी स्टाफ है वो उसको डील कर रहा होता है। अगर 20 बेड हॉस्पिटल की अगर मैं बात करूं तो इसमें मेडिकल ऑफिसर होता है, इसमें लेडी मेडिकल ऑफिसर होती है, डेंटल ऑफिसर होता है, और इसमें भी जूनियर और बाकी टेक्निकल स्टाफ होता है। इसमें भी इमरजेंसी रिस्पांस का निज़ाम होता है, टाइमिंग इसकी भी सेम है। 30 बेडेड हॉस्पिटल की भी अगर मैं बात करूं तो इसमें भी एमओ मौजूद होता है, लेडी मेडिकल ऑफिसर मौजूद होती है, डेंटल ऑफिसर मौजूद होता है, इसमें भी जीएमटी स्टाफ वगैरह सारे होते हैं। इमरजेंसी रिस्पांस होता है, और इसकी भी टाइमिंग भी वही होती है। जो 30 बेड हॉस्पिटल होता है उसमें जिस तरह बसीन है, अक्सर जो डॉक्टरों की जो स्ट्रेंथ है आबादी के हिसाब से और ज़रूरियात के हिसाब से ज़्यादा होती है। बाज़ जो हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर ऑपरेशन थिएटर भी बना होता है। अगर बसीना हॉस्पिटल की मैं अगर बात करूँ तो वहाँ पर ऑपरेशन थिएटर भी बना हुआ है, ऑपरेशन के कुछ सामान भी मौजूद है, मगर वहाँ पे सर्जन इस वक्त तक मौजूद नहीं है। एनेस्थीसिया के भी कुछ सामान मौजूद है हमारे ज़राए के मुताबिक, मगर एनेस्थीसिस्ट भी मौजूद नहीं है। इसके अलावा अगर मैं जुगलोट हॉस्पिटल की अगर मैं बात करूँ तो बिल्डिंग तो 30 उसकी बनी हुई है, 30 बेड हॉस्पिटल की बनी है, मगर कागजों में इस वक्त तक 10 और 20 के दरमियान ही है, 10 से 20 अपग्रेड होना है। अब ये अपग्रेडेशन कैसे होती है, इस हवाले से मैं कुछ आपको बताता हूँ। इस हवाले से ये है कि जो भी मुतल्लिका एमएस या डीएचओ से पीसी1 मूव होता है, फिर डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज के पास आता है, फिर डायरेक्टर प्लानिंग के पास आता है, उससे फिर सेक्रेटरी के पास जाता है, फिर जो प्लानिंग का फॉरम है 20 करोड़ तक वहाँ पे अगर इसने होना है तो वहाँ पे हो जाता है। अगर उससे ऊपर की अगर अप्रूवल हो तो वो फिर चीफ सेक्रेटरी और फिर चीफ मिनिस्टर के पास जाता है। तो नॉर्मली जो हमारे 10 से जो 20 बेड हॉस्पिटल होते हैं उनको 20 करोड़ के अंदर ही होता है, तो प्लानिंग के फॉरम में होता है। मेरा सवाल यहाँ पे ये है कि आवाम को इससे कोई लेना देना नहीं है कि जुगलोट हो या बसीन हो तो वहाँ पे 10 बेड हॉस्पिटल में किस तरह की फैसिलिटीज, डॉक्टर्स मौजूद हैं नहीं है, कागजों में क्या है। आवाम को तो फैसिलिटीज चाहिए आबादी के हिसाब से। तो इस हवाले से क्या ये सारी फैसिलिटीज हेल्थ का जो निज़ाम है या सेक्रेटरी प्रोवाइड कर सकता है, तो इस हवाले से वो पूरा निज़ाम और ये चीज़ें प्रोवाइड नहीं कर सकता है। जहाँ तक एचआर की बात है तो क्रिएशन के लिए जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है पीसी1 फाइनली उधर चला जाता है, और फाइनेंस डिपार्टमेंट क्रिएशन के लिए फेडरल फाइनेंस को भिजवाता है। अगर वहाँ से क्रिएशन आती है तो फिर परमानेंट स्टाफ लग सकता है। अलबत्ता जो सूबाई हुकूमत है वो एसपीएस पे, स्पेशल पे स्केल पे स्टाफ रिक्रूट कर सकती है और डेवलपमेंट स्कीम्स के जरिए ही कर सकती है। तो इस हवाले से कुछ गुफ्तगू करना मैंने बेहतर समझा। इसमें जाहिर है पूरा हेल्थ का निज़ाम, डायरेक्टर हेल्थ होता है, डीएचओज होते हैं, डायरेक्टर जनरल हेल्थ होता है, जिनका बहुत ज़्यादा कलीदी किरदार है। अगर डायरेक्टर जनरल हेल्थ की अगर मैं बात करूँ तो उनकी जो फर्स्ट जिम्मेदारी होती है कि जो भी हेल्थ की पॉलिसीज अप्रूव हुई है उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करना, ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करना, जो हेल्थ का निज़ाम है उस पूरे को मैनेज करना, उसके अलावा बजट्स को प्रिपेयर करना, उसके बाद फिर ऑर्गेनाइजेशन मुख्तलिफ डोनर एजेंसीज के साथ कोऑर्डिनेट करना, इमरजेंसी सर्विसेज को मेंटेन रखना, एडमिनिस्ट्रेटिव जितने भी चीज़ें हैं वो सारी डायरेक्टर जनरल हेल्थ के ज़िम्मे होती हैं। ज़ाहिर है उनके नीचे फिर रीजनल डायरेक्टर्स होते हैं, फिर डीएचओज होते हैं, फिर एमएसएस होते हैं, और दवाई की हद तक ये है कि सेंट्रल प्रोक्योरमेंट होती है, और उसके बाद फिर जो भी मुतल्लिका डीडीओज होते हैं, चाहे वो एमएस हो या डीएचओज
ہوں یا ان کے نیچے میڈیکل آفسر ہوں، ان کو بجٹ ایلوکیٹ ہوتا ہے اور ضرورت کے مطابق پھر دوائی خریدتے ہیں۔ اس پورے نظام میں اگر لوگوں کو فیسیلیٹیشن نہیں مل رہی ہے تو وہ جو مین جو مسئلہ ہے وہ دو چیزیں ہیں، ایک تو فائنینشیل بجٹ کا مسئلہ ہے ہیلتھ کا، دوسرا یہ ہے کہ جو سٹاف ہے وہ اویلیبل نہیں ہے۔ اگر اس وقت شہید سیف الرحمان ہاسپٹل کی بھی اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ سٹاف کی اسٹرینتھ پوری نہیں ہے، فیڈرل فائنینس ابھی تک وہ کنکرنس نہیں آئی، بہت سارے ہمیں والنٹیئرس وہاں پہ نظر آتے ہیں۔ اسی طرح جو سائٹ کے جو ایریاز ہیں جہاں پہ جگلوٹ ہے، بسین ہے، محمود آباد ہے، اور بھی بہت سارے ایسے ہاسپٹلس ہیں جہاں پہ سٹاف کی اسٹرینتھ پوری نہیں ہے، ڈاکٹرس ضرور موجود ہیں، وہاں پہ آپریشن تھیٹر بھی بنا ہوا ہے، کچھ میں آپریشن تھیٹر کا سامان بھی ہے، مگر ڈاکٹرز کی وہ اسٹرینتھ موجود نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے میں صوبائی حکومت خاص کر جو امجد حسین ایڈوکیٹ صاحب چیف منسٹر ہیں ان سے، اور حافظ الرحمان صاحب کیونکہ ووٹ انہوں نے بھی دیا ہے، سپورٹ انہوں نے بھی کیا ہے، جو آئی پی پی کے لوگ ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ ہیلتھ کا جو سسٹم ہے اس کو باقاعدہ طریقے سے فنڈ کیا جائے، اس کو تاکہ یہ ہیلتھ کی ضروریات پوری ہوں، اور فیڈرل جو فائنینس ہے وہاں سے جو کنکرنس ہے خاص کر جو ہیلتھ کی جو ویکنسیز ہیں جونیئر ٹیکنیشینس کی ہیں، ڈاکٹرز کی ہیں، سرجنس کی ہیں، جو بھی ہیں وہ وہاں سے کم اپروو کروائی جائیں، کیونکہ اس وقت گلگت بلتستان خاص کر ہیلتھ کے حوالے سے ایچ آر کی شدید اس حوالے سے شارٹیج ہے، یا تو پھر صوبائی حکومت کے پاس اتنے ریسورسز موجود ہوں کہ وہ ایس پی ایس پہ لوگوں کو لگائے، ڈاکٹرز کو لگائے، جونیئر جو سٹاف ہے اس کو لگائے اور لوگوں کو رن کر کے دے دے۔ اس وقت اگر جگلوٹ ہاسپٹل کی اگر میں بات کروں تو جگلوٹ ہاسپٹل کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے جغرافیائی حیثیت سے بھی، اگر کوئی خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو وہاں پہ وہ پورا نظام موجود نہیں ہے، کیونکہ 10 بیڈڈ ہاسپٹل ہے کہ وہ پورے پیشنٹ کو کمپلیٹ اس کو ریسکیو کیا جائے۔ فرسٹ ایڈ ضرور دی جاتی ہے، کچھ انجیکشنز وغیرہ بھی ضرور لگائے جاتے ہیں، کچھ ٹانکے بھی ضرور لگائے جاتے ہیں، مگر سٹاف کہ وہ اسٹرینتھ وہاں پہ موجود نہیں ہے، یا اس طرح کے ڈاکٹرز کی اسٹرینتھ موجود نہیں ہے کہ فوری طور پہ وہ پوری چیزوں کو کور کیا جائے۔ اس حوالے سے جو ہاسپٹلز ہیں ان کو باقاعدہ فنڈنگ کی ضرورت ہے، جہاں پہ ورکس اور پاور میں ہم ایک ایک اسکیم کے لیے ریویژن کے لیے 25 کروڑ 30 کروڑ 50 کروڑ کی ریویژن کر سکتے ہیں، تو وہاں پہ ایک ہاسپٹل کی اپ گریڈیشن کے لیے بھی 20 کروڑ 25 کروڑ دینا صوبائی حکومت کے لیے کوئی میرے خیال میں مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور جس طرح اسی طرح کے جتنے بھی ہاسپٹل پورے گلگت بلتستان میں ان کو فوری طور پہ اپ گریڈ کرنا چاہیے، اپ گریڈ نہیں کرتے بھی ہیں تو وہاں پہ فیسلٹیز فوری طور پہ ہونی چاہیے۔ اگر بسین ہاسپٹل میں آپریشن تھیٹر موجود ہے، سب کچھ موجود ہے، وہاں پہ اگر ڈاکٹرز موجود نہیں ہیں تو فوری طور پہ جو سرجن ہیں ان کو وہاں پہ بھیجنا چاہیے۔ مگر سرجن کیا کرے گا جب تک اس کے پاس ٹیکنیکل سٹاف نہیں ہوگا، جب تک اس کے پاس پراپر انستھیزسٹ نہیں ہوگا، جب تک ساری چیزیں نہیں ہوں گی تو وہاں پہ سرجن یا جو گائنیکالوجسٹ ہے وہ وہاں پہ کیا کرے گا۔ اگر اسی طرح گلگت جگروٹ میں بھی اگر سرجن موجود ہوگا، گائنیکالوجسٹ وہاں پہ جائے گی تو وہ روٹین کا چیک اپ تو کر سکتی ہے، مگر وہاں پہ اگر انستھیزسٹ نہیں ہوگا، جو آپریشن تھیٹر کا جو او ٹی سٹاف نہیں ہوگا تو وہ وہاں پہ کیا کرے گا۔ تو اس حوالے سے صوبائی حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پہ اقدامات لے، کیونکہ لوگوں کا یہ مسئلہ نہیں ہے کہ 10 بیڈ سے 20 بیڈ کیوں نہیں ہوا، 20 بیڈ سے 30 بیڈ کیوں ہوا ہے، فیسلٹیز کیوں نہیں ہے۔ اس حوالے سے جو فنڈز اور جو ایچ آر کا مسئلہ ہے اس حوالے سے امجد حسین ایڈوکیٹ صاحب اور حافظ الرحمان صاحب کو فوری طور پہ ایکٹیو ہونا چاہیے، جس کی جہاں پہ فیڈرل پہ حکومت ہے وہ وہاں سے اس حوالے سے کنکرنس لے کے آ جائے، اور جو یہاں پہ صوبائی طور پہ کر سکتے ہیں ایس پی ایس لگائے یا کسی اور طریقے سے لگائے، فیسیلیٹیشن بہت ضروری ہے۔ صرف اس چیز پہ بات ختم نہیں ہونی چاہیے کہ سیکٹری کے اوپر کوئی چیز ڈال دیں، یا کسی ڈی ایچ او کے اوپر ڈال دیں، یا ڈائریکٹر ہیلتھ کے اوپر ڈال دیں، یا کسی ایم ایس کے اوپر ڈال دیں اور وہاں پہ دوائیاں موجود نہ ہو۔ ایک تھوڑا سا ہم نے بھی ایک تھوڑا سا سروے کیا، تھوڑی سی چیزوں کو آبزرو کیا، اگر ایمرجنسی کی دوائیاں اگر پی ایچ کیو جو گلگت ہے اور شہید سیف الرحمان ہاسپٹل ہے، اگر وہاں پہ جو نارمل جو روٹین مریض آتے ہیں 400 سے 500 مریض کم سے کم ایوریج آتے ہیں جو چیک کرا، اگر ان سب کو وہاں سے دوائیاں اگر ہاسپٹل سے ملے تو میرے خیال میں دوائیاں مہینے کے اندر جو پورا سال کا جو سٹاک ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ تو اس حوالے سے باقاعدہ ایک نظام ہونا چاہیے، جس طرح سی ایم ایچ میں ایک نظام ہے کہ وہاں پہ جو بھی انٹائٹل ہے اس کو ہر صورت میں دوائی اس لیے ملتی ہے کہ وہاں پہ فنڈز کی کمی نہیں ہے، اور ایک پورا ایک مربوط قسم کا نظام ہے، اور نظام کے تحت ہی تمام لوگوں کو گیج کیا جاتا ہے، کیونکہ جو گورنمنٹ کے ہاسپٹلز ہیں اس میں رش بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اور گلگت بلتستان میں اگر ہم رش کی بات کریں تو کوہستان کا مریض بھی یہاں پہ آتا ہے، چترال کا مریض بھی یہاں پہ اپنے آپ کو چیک کروانے کے لیے آتا ہے، تو جو دوسرے سراؤنڈنگ ایریاز ہیں ان کے مریض بھی یہاں پہ آتے ہیں۔ تو بارسوت سی ایم ایچ میں اس طرح کا رش نہیں ہوتا ہے جس طرح جو صوبائی ہاسپٹل ہے اس میں ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے جو صوبائی حکومت ہے اس کو چاہیے کہ فوری طور پہ اس حوالے سے اقدامات کرے، خاص کر جو ایمرجنسی کی دوائیاں ہیں، یا جو اپ گریڈیشن کے حوالے سے ہیں ہاسپٹلس کو، جہاں پہ آپریشن تھیٹر بنانے ہیں، جہاں پہ او ٹیز بنانی ہے، جہاں پہ ٹرینڈ سٹاف ضرورت ہے ایس پی ایس کا ہی ہو، تو وہاں پہ فوری طور پہ
کر لے تاکہ عوام کا یہ جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے، کیونکہ عوام کو فیسلٹیز دینا صوبائی حکومت کا کام ہے، اور اس کے بعد اس کی صوبائی اس حکومت کی جو پالیسیز ہیں اس کو امپلیمنٹ کرنا جو نیچے سیکٹری اور باقی لوگ بیٹھے ہوئے ان کا کام ہے۔ اس میں جو منسٹر ہے اس کا بھی کلیدی کردار بنتا ہے، پالیسی لیول پہ منسٹر نے بھی یہ ساری چیزیں دیکھنی ہے۔ منسٹر اس حوالے سے کوئی بھی منسٹر ہو ہیلتھ کا وہ بری زبان نہیں ہے، اس کو بھی فیسلٹیز وزٹ کرنا چاہیے، مانیٹر کرنا چاہیے، اور ہم اگر صرف سب کو بری زبان کر کے صرف دو تین بندوں کو اگر اس میں ہم قصوروار ٹھہرائیں گے تو یہ میرے خیال میں ہماری طرف سے بھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ ہمیں پہلے نظام کو سمجھنا چاہیے، اسی لیے میں نے آج مناسب سمجھا کہ اس پورے نظام کو میں بتاؤں کہ کس چیز کی کیا اسٹرینتھ ہوتی ہے، اور کاغذوں میں کیا چیز ہے، اور کہاں پہ ایچ آر کی وجہ سے یا فائنینشیل ریسورسز کی وجہ سے ڈپارٹمنٹ کے بھی ہاتھ بندے ہوتے ہیں۔ بہر صورت لاسٹ میں اس چیز پہ کنکلوڈ کروں گا کہ عوام کو ہر صورت میں فیسلٹیز چاہیے، چاہے وہ ڈپارٹمنٹ دے چاہے وہ صوبائی حکومت دے، تو فیسلٹیز ملنی چاہیے۔ کسی اور بھی علاقے میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔